Mordava. Mordava. Mashallah, mashallah. Mashallah. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأولين والآخرين وخاتم النبيين الذي سمي في الآفاق بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين الهداة المهديين لا سيما بقية لا في الأرضين روحيين وأرواح العالمين للتراب مقدمه الفداء واللعنة الدائمة الأبدية على أعاديهم ومنكر فضائلهم من أول ظلمهم إلى لقاء يوم الدين. أما بعد، قال الحكيم في كتابه المتين قوله الحق وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. وقال الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. أما بعد، قال الحسين الغريب المظلوم الذي قتل العطشان في أرض كربلاء في يوم عاشوراء، قال عند وقت ودائه يا زينب ويا أم كلثوم ويا رقية ويا سكينة ويا ربا، السلام إنا لله وإنا إليه راجعون. صلوات نعرہ تکبیر، بلن آواز سے ہاتھ اٹھا کے نعرہ تکبیر، ماشاءاللہ اس سے بھی زیادہ جذبے سے نعرہ رسالت، پوری طاقت سے عہد و پیمان کے ساتھ، ولایت کے ساتھ عہد و پیمان کرے نعرہ حیدری، بڑے بلند آواز سے یہ نام اسم اعظم خدا ہے نعرہ حیدری، اللہ کے عظیم اسموں میں سے جو اللہ نے اپنے نام سے مشتق کر کے اسم علی قرار دیا ہے، اسم بابرکت نام ہے، بارحمت نام ہے، زبان پر جاری ہونے سے زبان کی گناہ معاف ہو جاتا ہے، نعرہ حیدری، اونچی آواز سے درود بھیجے محمد و آل محمد. قرآن مجید کی آیت کی ترجمہ اور تفسیر سے پہلے پروردگار عالم نے قانون بنایا ہے، اس قانون کی طرف اشارہ کرتا چلوں. قانون یہ ہے کہ اللہ نے اگر جہنم خلق کیا ہے اور اگر جنت خلق کیا ہے، حساب و کتاب کا تصور اپنے عظیم کتاب میں بیان فرمایا ہے. قرآن مجید نے قیامت کے تصور کو اذا زلزلت الارض زلزالہا
وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره اس سورة الشریفة میں انسان کی تمام قیامت تک آنے والے اعمال کی منظر کشی کی ہے قیامت کے عظیم منظر کو اس آیے سورہ شریفہ میں مختصر سی سورہ ہے لیکن قرآن نے مکمل طور پر بیان فرمایا اذا زلزلت الارض زلزالہا یہ ہے تصور قیامت جب قیامت ہوگا جب آواز منادیم بلند آواز سے قیامت کے لیے سور پھونکا جاتا ہے اس وقت پہاڑ اپنے جگہ سے ہلے گا یہ ستارے ٹکرا جائیں گے اور آسمان گھر جائے گا اذا زلزلت الارض زلزالہا جب زمین پہ زلزلہ شروع ہوگا یہ جو زلزلہ جو کتنے ریشے کا زلزلہ ہے جس سے انسانی معاشرہ تباہ ہو جاتا ہے لیکن وہ زلزلہ جس زلزلے کا خدا حکیم خبر دے رہا ہے اذا زلزلت الارض زلزالہا جب جو ہے زلزلہ آنے کے حق میں زلزلہ آئے گا وآخرجت الارض اثقالہا زمین جو کچھ اپنے اندر ہے پھینک دی جائے گی وآخرجت الارض اثقالہا وقال الانسان ما لها یہ ہے تصور قیامت وقال الانسان ما لها ایک انسان کہے گا یہ کیا ہو رہا ہے علم ادب میں اس انسان لفظ عام ہے انسان انسان پہ الف لام داخل ہو جائے تو پھر لفظ خاص ہو جائے گا کسی انسان میں یہ ہمت نہیں ہوگی اس دن کی وہ بات کرے اپنے قبر سے اپنے مزار سے کوئی کہیں درے سے اپنے روح اور جسم کے ساتھ اپنی کیفیت اپنی حالت میں گم ہوں گے لیکن اس گھڑی میں ایک انسان کہے گا یہ کیا ہو رہا ہے انسان پر الف لام آیا ہے یہ عربی قانون ہے جب اس میں عام پر الف لام آتا ہے پھر اس میں خاص ہو جاتا ہے وقال الانسان ما لها اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها تمام تر اس ہولناک خطرناک زلزلے میں ایک ہی انسان میں جرت ہوگی وہ اٹھ کے کہیں گے کیا ہو رہا ہے اس وقت زمین بھی اپنے سطح کو مسطح کر کے آرام کرے گی آسمان بھی خاموش ہوگا وہ انسان پیغمبر کا جانشین علی ابن ابی طالب علیہ السلام بری ہو گئے پوری طاقت سے ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری علی ابن ابی طالب خدا نے پیغمبر خدا نے دعا کی ہے کہ جب قیامت کا منظر ہوگا تو خدا میرے ساتھ علی کو کھڑا کر دے اور ہم دونوں سب سے پہلے قبر سے سر اٹھائیں گے اور اس وقت علی کہیں گے زمان و زمین سے کہ خاموش ہو جاؤ اب رک جاؤ کیوں شور کر رہے ہیں علی کی بات پر پورے قیامت کے صحرا خاموش ہو جائیں گے یہ ہے ولایت جانشین علی ابن ابی طالب علیہ السلام درود بھیجے محمد و آل محمد پہ درود بھیجے اور اس دن عزاداران سید الشہداء اسی سورے میں اذا زلزلت الارض زلزالہا وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها زمین جو کچھ اپنے اندر ہے جو مولا علی ابن ابی طالب کو بتائے گی یہ ہوا یہ ہوا یہ ہوا دو حدیث ہمارے پاس ایک پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی اور زہرہ کی جب شادی ہوئی تو ان دونوں سے پوچھا کیف اصبحتم صبح آپ نے کیسے گزارا تو حضرت زہرہ نے جواب دے یا رسول یا ابتا آج زمین نے پوری رات علی سے گفتگو کی اور میں سن رہی تھی اور زمین نے بہت کچھ راز بیان کیا تو علی سے پوچھا زمین نے آج کی رات کیا کہا تو علی ابن ابی طالب نے جواب دے یا رسول اللہ آج زمین اتنا خوش تھا کہ زہرا میرے گھر آئی ہے تو خدا نے زمین سے کہا جو کچھ واقعہ ہونے والا ہے قیامت تک حادثہ جس انسان کو آنا ہے جس انسان کو مرنا ہے جس کو زندہ رہنا ہے جس کی شادی ہونا ہے جو کافر ہوگا مومن ہوگا منافق ہوگا انسان ہوگا ہر ایک راز علی ابن ابی طالب کو بتا دے تو زمین نے سب کچھ آج ملوانا
توجہ ہے پوری طاقت حیدری یہی مسئلہ ہے خدا نے وسیلے کے ذریعے خدا نے نظام امامت اور نظام نبوت کو وسیلہ قرار دیا آدم وسیلہ ہے ہدایت تک موسیٰ وسیلہ ہے ہدایت کے راستے تک انبیاء وسیلہ ہے ہدایت کے راستے تک مقام امامت آج قرآن سے ثابت کرنے جا رہا ہوں انشاءاللہ مقام امامت مقام نبوت سے بھی عظیم ہے مقام امامت افضل ہے مقام نبوت سے نعرہ حیدری پھر آپ کہیں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو سب سے عظیم ہے ہماری جان قربان رسول خدا پر وہ احمد مصطفیٰ وہ نو احمد مصطفیٰ وہ خاتم الانبیاء وہ طٰہٰ وہ یاسین وہ رحمت للعالمین ان کا عہدہ نبوت پلس امامت ہے امام بھی ہے اور نبی بھی ہے نعرہ حیدری ہمارا عقیدہ ہے ہمارا عقیدہ حضرت رسول اللہ سب سے افضل ہے رسول اللہ سے افضل کوئی نہیں ہے محمد رسول اللہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین تیار ہے ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری بھائی پوری طاقت سے رسول اللہ سے عشق ہو تو پھر امامت سے عشق ہے نعرہ حیدری وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین میں نے عرض کیا عہدۂ امامت افضل ہے عہدۂ نبوت سے رسول پہلے امام ہے بعد میں نبی ہے ابراہیم پہلے نبی ہے بعد میں امام بنے نعرہ حیدری نبوت قرآن مجید کی آیت سے ابھی ثابت کروں گا بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ خدا نے ابراہیم کو کچھ کلمات میں امتحان لیا کلمات کیا ہے امام الرضا علیہ السلام اس آیت کے ذیل میں فرماتے ہیں وہ نبی تھے خلیل تھے امام نہیں تھے جب اسماعیل کو ذبح کر کے کامیاب ہوا وہ منظر خواب پورا ہوا چھری رکھ دیا قد صدقت الرؤیا ابراہیم تو نے سچا خواب دیکھا اور کر کے بھی دکھایا پھر خدا نے خلت سے اٹھا کر امامت کے درجے پر لے گیا غدیر والا فقط مسواک روم کو یاد ہے رسول اللہ نے کسی بند کمرے میں کوئی کام کیا ہے تو آج تک خبر آئی ہے رسول اللہ نے کسی گلی میں کوئی بات کی ہے تو سب کو یاد ہے واش روم کے جانے کی دعا بھی یاد ہے ہم تک بھئی جب احمد مختار واش روم میں کیسے جاتے تھے مسجد میں کیسے جاتے تھے کیسے نکلتے تھے وہ دعا کیا ہے مسواک کی دعا کیا ہے سفید کپڑے کی دعا کیا ہے عطر کی دعا کیا ہے خوشبو کی دعا کیا ہے جمعے کے غسل کیا ہے تمہیں یاد ہے جو بند قبروں میں کہا تو غدیر میں سوا لاکھ کے مجمع میں ہاتھ اٹھا اٹھا کے کہا من کنت مولا من کنت مولا فہذا علی جل مولا علامہ نے اپنی جو سوا لاکھ مجمع میں محمد نے ہاتھ اٹھا کے میں آپ سے سوال کتنے دفعہ اٹھایا محمد نے ایک دفعہ اٹھایا تو پتنی کون کی ہم نے نہیں دیکھا بھائی پتنی اٹھایا بھی یا نہیں اٹھایا اہل سنت کی روایت بیان کر رہا ہوں فخر رازی نے اپنی کتاب میں احمد نے اپنی کتاب میں ابو حنیفہ نے اپنی کتاب میں اسی طرح ہر مذہب کے علماء نے اپنی کتاب میں صحیح مسلم نے بھی کتاب میں محمد اس وقت تک بولتے گئے جب تک دوبارہ جبریل نازل نہ ہو جائے من کنت مولا من کنت مولا من کنت مولا کیوں خطرے کی گھنٹی آ گئی تھی اب ان کا پیغام آنے تک کہتا گیا من کنت مولا توجہ نعرہ حیدری نہیں ہاتھ اٹھا کے بھائی نعرہ حیدری جا
جب آپ کا یہ کیمرہ دیکھ رہا ہے تو اللہ کا کیمرہ بھی دیکھ رہا ہے کہ کون نبی کے وصی کے ساتھ عہد و پیمان کرتا ہے اور کون نہیں کرتا. نعرہ حیدری. اور یہ جملہ بھی بتاتا چلو رسول اللہ نے کتنا دفعہ فرمایا. ایک دفعہ من کنت مولا فحضر المولا, دو دفعہ کسی نے کہا, تین دفعہ. آج کل کے پڑھا لکھا مجمع بھی تین دفعہ سے نہیں سنتے. وہ عرب کے بدھو معاشرہ کی پیغمبر کے بعد ارتد الناس کلہم بعد وفات رسول اللہ. وہ جاہل طبقے کے لوگ تین دفعہ سے سنتے. نعرہ حیدری. وہ ایسے آج کل پتہ نہیں کیمبرج کالج سے, واشنگٹن کالج سے, پتہ نہیں کس کس یونیورسٹی سے, آکسفورڈ یونیورسٹی سے پڑھے ہوئے بندوں کو سمجھانے کے لیے ہمیں اتنا فیس بک پر لکھنا پڑتا ہے. پتہ نہیں کتنے شبہات ہیں علمی ماحول میں. اس ماحول میں رسول اللہ نے بت پرستوں کو اٹھا اٹھا کر اسلام کے دائرے میں لایا تھا. کوئی 40 سال بت پرست, کوئی 50 سال, کوئی 60 سال, کوئی بتوں کو, کوئی پتھروں کو, پوجنے والوں کو جمع کر کے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, تعلیم قرآن, توحید کا نظام, نبوت کا نظام, فلسفہ نظام, سورہ بقرہ کی تعلیم, 6600 آیت کی تعلیم, کبھی توحید کے بارے میں, کبھی فلک کے بارے میں, کبھی سائنس کے بارے میں, کبھی ستاروں کے بارے میں, کبھی مردوں کے بارے میں, کبھی زندوں کے بارے میں, قصص الانبیاء, آدم کا, موسیٰ کا, عیسیٰ کا, یوسف کا, لوط کا, ہر نبی کا قصہ قرآن میں. قرآن میں اخلاقیات کی باتیں, والدین کے احترام کی باتیں, ارث کے مسئلے کو بیان کیا قرآن نے, اخلاق کے مسئلے کو بیان کیا قرآن نے, تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض قرآن نے بیان کیا. قرآن نے تاریخی پہلو, موت کے پہلو, قبر کے پہلو, حشر کے پہلو, جہنم کی تعریف, ھذہ جہنم التی کنتم توعدون, جنت کی تعریف, ان للمتقین مفازا, حدائق وعنابا, جنات تجری من تحتها الانہار, نبوت کی تعریف, امامت کی تعریف, سب کچھ بتا دیا تو جاہل معاشرے کو اوپر لانے کے لیے زحمتیں اٹھانے پڑ. ہاتھ اڑا کے پوچھ تو غدیر خم میں, غدیر خم میں کتنے دفعہ فرمایا. ویسے رسول اللہ خطبہ میری طرح گھنٹہ گھنٹہ نہیں دیتے تھے. رسول اللہ 35 منٹ خطبہ دیتے تھے. رسول اللہ 25 منٹ سے زیادہ خطبہ نہیں دیتے تھے. اور آج تو اے سی چل رہا ہے مخدوم صاحبان کی وجہ سے, ماشاءاللہ یہاں پہ بجلی ہے, اے سی ہے, پنکھا ہے, کتنے فیسلٹیٹ ہے, یہاں پہ پانی ہے میرے پاس, سب کچھ ہے. اس زمانے میں نہ اے سی ہے, نہ پنکھا ہے, نہ بجلی ہے, کچھ بھی نہیں. رسول اللہ خیال رکھتے تھے لوگوں کا, 25 منٹ 30 منٹ. لیکن ایک ہی جگہ پر رسول اللہ کے اختیار میں نہیں رہا, وہ میدان غدیر خم تھا. محمد اب 25 منٹ نہیں, اسی دھوپ میں 3.5 گھنٹہ بولے من کنت مولا فہذا علی مولا, تاکہ قیامت تک یاد رہے علی ولی علی. پوری طاقت سے 3.5 گھنٹہ دنیا والے پھول نہ جائے, بعد میں علی کو فراموش نہ کرے, بعد میں کوئی نہ کہے ہم نے نہیں سنا تھا, کوئی کہے ہم بوڑھا ہوا تھا, کوئی کہے ہم پر ہماری کمر ٹوٹ گئی. سب کی کمر ٹوٹ جائے, علی ولی اللہ ہے اور رہے گا. ولی اللہ ہے, ولی اللہ کا ولی ہے. الحمدللہ طاہر جمیل نے, مولانا علامہ صاحب نے بھی پرسوں ٹیلی ویژن میں کہا, جو شیعہ کہتے ہیں وہی صحیح ہے, حضرت علی مت کہو مولا علی کہو. طاہر جمیل صاحب نے کہا مولا علی کہو. حیدری پورے ہاتھ اٹھا, میں سلام پیش کرتا ہوں طاہر جمیل, ہم نے علامہ طاہر جمیل کو, کہ انہوں نے کہا جو وہ کہہ رہے صحیح کہہ رہے, پیغمبر نے کسی کو مولا نہیں کہا, غدیر میں علی کو مولا کہا, من کنتم مولا. اب سنی شیعہ مل کر مولا علی کہو, نعرہ حیدری. میں سن رہا تھا کتنے منٹ کہا, ابھی تو میں موضوع پہ نہیں آیا ہوں, ابھی تو میں گفتگو مقدمہ گفتگو غدیر کا کہہ رہا. آپ کے گھر میں تیار ہے, تیار ہے سننے کے لیے؟ بھائی خطرے کی گھنٹی آ گئی. یا ایہا الرسول بلغ ما انزل الیک فان لم تفعل فما بلغت رسالتک. سورہ مائدہ کی یہ آیت ہے. رسول آج ایک ایک آیت پر تفسیر, میں اہل سنت کی 200 سے زیادہ تفاسیر کو ملحوظ خاطر رکھ کر
ولی کا معنی کیا کیا ہے، اہل تشیع نے کیا کیا ہے، مذہب اربعہ نے کیا کیا ہے، مذہب حنفیہ، فقہ مالکی، حنف شافی شیعہ اور مذاہب ہندو، ہندو میں مسیحی یہودی، سب نے کیا کہا ہے ولی کا معنی کیا لیا ہے؟ ویسے تو ہندو بھی علی سے پیار کرتے ہیں، ہندو علی سے اس لیے پیار کرتے ہیں، پھول ہو گلی میں، اگر کسی گلستان میں پھول ہو، کافر ہو یا مومن ہو، پھول سے پیار کرتے ہیں، یہ علی میں صلاحیت ہے، وہ ہے افضل ام افضل اوصیاء، وہ ہے علم کا سمندر، وہ اتنا خوبصورت ہے، مسلمان غیر مسلمان دیکھ کے علی سے پیار کرتے ہیں۔ لیکن ہم اور دوسروں میں فرق کیا ہے؟ ہم علی سے پیار بھی کرتے ہیں، علی کو بلا فصل رسول اللہ وہی بھی مانتے ہیں۔ نعرہ حیدری، ہاتھ اٹھا کے، ہاتھ اٹھا کے پوری طاقت سے نعرہ حیدری۔ اب خطرے کی گھنٹی آ گئی، یا ایھا الرسول، یہاں پہ یہ نقطہ ہے، 200 تفاصل سے رسول عہدے سے پکارا، ابھی وزیراعظم عمران خان کی سکے چیف سیکرٹری کو بلاؤ، اس کا مطلب یہ عہدے سے پکارا، تھوڑا وہ تیار ہو کے چلا جائے گا۔ ایک دفعہ کہتے ہیں فلان صاحب کو بلاؤ نام لے کے، پھر وہ ہلکا ہو کے جائے گا۔ خدا نے یہاں پر پیار سے نہیں کہا، قرآن میں کبھی محمد رسول اللہ بڑے پیار سے، وما ارسلناك الا رحمه للعالمين پیار سے، ایھا المزمل پیار سے، ایھا المدثر پیار سے، محمد رسول اللہ والذین معه اشد على الكفر پیار سے، طہ پیار سے، غدیر میں پیار ختم، رشتہ ختم۔ رشتہ ہے تو علی کا رشتہ ہے، ولایت کا رشتہ ہے۔ ایھا الرسول، اے وہ جو صاحب رسالت ہے، جس کی ذمہ داری پہنچانا ہے، بلغ ما انزل، پہنچاؤ پہنچاؤ پہنچاؤ۔ یہ نہیں کہا حکم ہو، یہ نہیں کہا آج علی کو امام بناؤ، یہ نہیں کہا، امام تو ہم نے پہلے بنایا ہے، وہ اعلان آج سناؤ۔ میں پورے مجمع سے سوال کرتا ہوں، پہلے کہاں بنایا ہے علی کو امام؟ آیت نماز اتری، کوئی علی کی امامت کی بات نہیں ہے، روزے کا حکم اترا۔ قرآن میں مجھے دکھاؤ کون سی آیت ہے جس میں خدا نے کہا ہو جبریل کے ذریعے کہ علی کو امام بناؤ؟ غدیر میں تو کہتے ہیں ہمارے حکم کو پہنچاؤ، جو ہم نے امام بنایا ہے اس واقعے کو پہنچاؤ۔ آیت نماز اتری، توجہ، آیت روزہ اتری، حج کا پیغام لے کے جبریل آیا، ہر حلال کا حکم آیا، حرام کا حکم آیا، حج واجب، ہجرت واجب، عبادت واجب، ہر حکم لے آیا۔ لیکن جب امامت کا حکم کی باری آئی، جبریل سے کہا یہ اتنا بڑا حکم ہے، تمہارے ذریعے نہیں بھیجوں گا، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی۔ اب امامت کے لیے محمد کو عرش پر بلائیں گے، عرش پہ محمد کو بلا کر کہیں گے علی کو امام بنا۔ ورنہ اوپر کیا بات ہوئی بھائی؟ کون سی بات تھی جو ثقاب قوسین خدا نے کی؟ سب کچھ تو محمد کو پتا تھا، اور کون سی بات کی؟ جب پیغمبر سے پوچھا اتنا بڑا آپ کی فلائٹ نے معراج کا دورہ کیا، کیا بات ہوئی؟ محمد نے فرمایا ایک جملے میں کہوں، کہا ایک جملے میں کہے، کہا نیچے سے اوپر تک علی کی ولایت ہی ولایت ہے۔ پوری طرح حیدری، جب میں آسمان میں اول میں گیا وہاں پر علی کی ولایت، جب بیت المقدس میں گیا 70,000 فرشتے سے خوب تمام، پھر 70,000 انبیاء میرے پیچھے نماز پڑھی اور سب نے مجھے یہی کہا خدا کا حکم ہے کہ علی کو ولی بنائے۔ آسمان چہروں پہ گیا تو وہاں پہ فرشتے علی کی شکل میں کوئی درس دے رہا، میں نے کہا علی مجھ سے پہلے آئے، کہ میں علی نہیں ہوں۔ عرش خدا نے جب بھی خدا کا، خدا علی کا ذکر کرتا ہوا دیکھا تو کہا اے پروردگار عرش، علی کی شکل کا کوئی فرشتہ تو خلق کرے تاکہ ہم علی کی زیارت کرتے رہے، ثواب علی کے شیعوں کے لیے بھیج دے۔ عرش والے کا ثواب بھی تمہارے لیے، فرش والوں کا ثواب بھی تمہارے لیے۔ یحملون العرش ومن حوله، پھر
آسمان پر مجھے پٹاؤ. حکم غدیر کا حکم پہلے قاب قوسین و ادنا ادنا پر جب گیا قاب قوسین پہ پہنچا تو خدا نے فرمایا میں علی کو آپ کا جانشین بنا رہا ہوں اور غدیر خم میں جا کر بڑے جوشیلے انداز سے لوگوں کو پہنچانا ہے. ایسے ویسے انداز میں نہیں, تیرے میرے ہاتھ سے نہیں, بغل کے سفیدی سمنڈک کو دکھا کر کہنا ہے من کنت مولا فہذا علی مولا. نعرہ حیدر ہے. اب پیغمبر نے پہنچا, خطرے کی گھنٹی آ گئی. بھائی اگر آگ لگ جائے کہیں پر سکون کب آئے گا؟ بولے بولو بولو, جب آپ بجھ جائے. خطرے کی گھنٹی آ گئی. کتنے دفعہ رسول نے فرمایا, کہا علی کو یہ پیغام پہنچائے ورنہ قہر رسالت ختم, ہجرت کا ثواب ختم, جنگوں کا ثواب ختم, نماز ختم, روزہ ختم, حج ختم, عبادتیں ختم. یا علی کو ولی بناؤ یا تمام رسالت کو میں نے ختم کیا. تو خطرے کی گھنٹی آ گئی. اس وقت تک رسول پکار کے کہتے رہے من کنتم مولا من کنتم مولا. علامہ صاحب الغدیر کہتا ہے 27 منٹ تک جبریل غائب رہا, دوبارہ ہم ان کا پیغام لے کے نہیں آیا. 27 منٹ تک سب الگ مجمع کو سناتے رہے من کنتم مولا. اچانک 27 منٹ کے بعد جبریل فضا میں نمودار ہوا, یا محمد الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اب تھک گئے ہوں گے, اسلام مکمل ہو گیا, دین کو خدا نے پسند کر دیا, نعمت مکمل ہو گئی. تو رسول کو ریئیکشن میں سجدہ کرنا چاہے تھا, سجدہ نہیں کیا. علی کو پکڑ کر سینے سے لگا کر کہا علی تیرا شکریہ تیری ولایت میں. علی تیرا شکریہ, علی تیرا شکریہ, تیری ولایت سے میری رسالت بچ گئی. تیری ولایت سے نے آزادارو شاگرد اس میں 4:30 بجے آپ مجلس سننے آئے ہیں. پتہ ہے یہ 1 گھنٹے کا ثواب کیا ہے؟ میں 1 گھنٹے کا ثواب نہیں بتا سکتا. 1 منٹ علی کی ولایت سننا 2 سال کی عبادت سے افضل ہے. حیدری پیچھے والے بھی ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری. میں نے آج قسم کھایا ہے کہ قرآن کی آیتوں سے بتانا ہے, ثابت کرنا ہے مقام امامت افضل ہے مقام نبوت سے. لیکن کوئی یہ نہ کہے رسول اللہ سے نہیں بڑھایا. رسول اللہ امام بھی ہے, رسول اللہ رسول بھی ہے. یہاں تو میرے ساتھ ہے ہیں؟ اونچی آواز سے درود بھیجے محمد وآل محمد. یہ تو کنجوس لوگوں کی صلوات ہے, بلند آواز سے درود. بھائی آج میں لغت میں پہلے نبی اور امام کی تعریف کروں. اصطلاح میں لسان عرب میں نبی کسے کہتے ہیں؟ یدلو. دیکھیں میں آپ سے کہوں لاہور جانے کا راستہ شارٹ راستہ بتاؤ, آپ کہیں گے مولانا صاحب یہاں سے آپ موٹر وے پہ چڑھ جائے, تھوڑا آگے چلے موٹر وے پہ چڑھ جائے, پھر آپ کا یا ملتان روڈ پہ چلے. آپ نے مجھے راستہ دکھایا, منزل کی طرف راہنمائی کی. منزل کی طرف راہنمائی کرنا, ہدایت کرنا, دکھانا, اسے نبی کہتے ہیں. نعرہ حیدری. اللہ کی طرف جانے کا راستہ یہ ہے, یہ راستے پہ جائے گا تو جہنم میں جائے گا, یہ راستہ ہے جنت کا راستہ. راستہ دکھانے والے کو نبی کہا جاتا ہے. بولے میرے ساتھ راستہ. بھائی بولے من پڑھا لکھا مجھ میں. راستہ دکھانے والے کو نبی یا پیغمبر کہا جاتا ہے. انا ہدیناہ السبیل, ہم نے راستہ دکھانا ہے. اما شاکر اما کفورا, راستہ دکھایا, راستہ دکھانا نبی ہے. امام کسے کہتے ہیں؟ امام کسے کہتے ہیں؟ میں نے پہلے آپ سے پوچھا تھا لاہور جانے کا راستہ کون سا ہے مخدوم صاحب,
تو سید محترم قاسم صاحب نے مجھے پہلے بتایا تھا کہ یہ راستہ جاتا ہے مولانا, جائے جائے آپ بس اسٹاپ پر جائے یا کار لے کر جائے, ادھر سے جائے تو لاہور پہنچے گا, راستہ دکھایا. اب کی دفعہ میں مخدوم صاحب سے پوچھ رہا ہوں, سیدنا میرے محترم آپ بتائیں لاہور جانے کا راستہ کون سا ہے. مخدوم صاحب فرمائیں گے مولانا آپ راستہ گم ہو جائیں گے, آپ کے پاس پیسے بھی نہیں ہوگا, آؤ میری گاڑی میں بیٹھو, میں آپ کو لاہور پہنچاتا ہوں, منزل تک پہنچاتا ہوں, مسجد تک پہنچاتا ہوں. امام کس سے کہتے ہیں, ان الحسین مصباح الہدا والسفینۃ النجا, حسین نجات کی کشتی ہے, راستہ دکھاتے نہیں, ہاتھ پکڑ کے منزل تک لے کر. پوری طاقت نعرہ حیدری, امام راستہ نہیں دکھاتا ہے منزل تک لے جاتا ہے. حسین کی کشتی یہی ہے, یہ امام بارگاہ کشتی حسین ہے, یہ علم کشتی حسین ہے, یہ تابوت کشتی حسین ہے, یہ زلجناح کشتی حسین ہے. میں کل زلجناح کے بارے میں ممتاز آبا نے بیان کر رہا تھا, ہم پہ رہتا تو گھوڑے پہ فتوا, شیعہ گھوڑا پرست ہے, ہم گھوڑا پرست نہیں, ہم قرآن کی تمام آیتوں کو مانتے ہیں. اگر قرآن میں گھوڑے کا ذکر ہے تو گھوڑے بھی احترام ہے, اگر قرآن میں چونٹی کا ذکر ہے تو چونٹی بھی احترام ہے, اگر قرآن میں ہدہد کا ذکر ہے تو ہدہد بھی احترام ہے. ہدہد پر تمہیں کچھ نہیں, چونٹی پر تمہیں کچھ نہیں. قرآن نے اصحاب کاف کے کتے کے بارے میں بتایا, یہ بھی کاف کے ساتھ جنت میں جائے گا تو کچھ نہیں, لیکن قرآن نے اگر گھوڑے کے بارے میں والنازعات ذبحاً, قسم ہے گھوڑوں کے ٹاپوں کے, جب وہ میدان میں لڑتے ہیں تو یہ عام گھوڑوں کی ٹاپی نہیں ہے, یہ علی کے گھوڑے کی ٹاپوں کا قسم ہے. ہم پہ آئے تو, جب ہم پہ آتے تو کہتے ہیں ہم نہیں, نسبت ہے اس گھوڑے کا زلجناح سے. مجھے یہ بتاؤ کیا رسول اللہ بھی کسی جانور کے پیچھے چلے یا نہیں چلے, چلے یا نہیں چلے؟ اگر کہیں گے نہیں چلے تو سنی شیعہ نے جھوٹ بولا ہے. سننے کی کتاب شیعوں کی کتاب میں جب مدینے پہنچے کسی نے کہا اصل رسول اللہ اگر ملتان پہنچے, خدا انشاءاللہ امام ملتان پہنچے تو سب سے پہلے تو مخدوم صاحب لے جائیں گے. نعرہ حیدری سادات کے گھر, امام صاحب اگر رسول اللہ مدینہ پہنچا تو کس کے گھر گئے, بولو کس کے گھر گئے؟ کوئی سیکرٹری تو رکھا نہیں تھا, سینہ تان کے ماتم کرو مردم, کوئی سیکرٹری تو تھا نہیں. علی تو ابھی مدینے میں تھے اور علی باہر میں تشریف لائے, علی ساتھ ساتھ ہے, فیملی کی قیادت علی کر رہے ہیں. رسول اللہ پہنچے تو کسی نے کہا میرے گھر آؤ, کسی نے کہا میرے گھر آؤ, کسی نے کہا یا رسول اللہ میرے گھر, کسی نے کہا یا رسول اللہ میرے گھر. رسول اللہ نے کہا میں کہاں جانا ہے اس اونٹ کو پتا ہے, جہاں یہ اونٹ جائے وہاں محمد جائے. بدعت کا فتوا لگانے والوں محمد پر فتوا لگاؤ, محمد فرما رہے ہیں. یہ کہتے تو پھر بھی ہم مانتے جبریل کے ہیں, اس نے نہیں کہا اونٹ کہے, جہاں یہ اونٹ جائے وہاں ہم جائیں گے. پتہ چلا حکم خدا سے بھی اونٹ کی بڑی قیمت ہے, خدا نے اونٹ کو سمجھایا کوئی معمولی سوار نہیں ہے, احمد مختار. رسول اللہ یہ کہہ سکتے تھے میں کہاں جا رہا ہوں, نہیں کہا اونٹ, کیوں؟ تاکہ پتہ چلے ہماری ولایت جانور کو بھی پتا ہے کہ ہم کون ہیں. عاشورا کے دن ہاتھ اٹھا کے جب یہ طے ہوا رسول اللہ سب سے عالم ہے, رسول اللہ کے بعد تمام انبیاء سے علی اور اولاد علی افضل ہیں, افضل ہیں. دلیل کیا ہے؟ دلیل یہ ہے کیسے آدم سے افضل ہے, آدم سے افضل ہونے کے لیے سورہ طہٰ کی آیت
سورہ طہٰ کی آیت جس میں خداوند قدوس ارشاد فرماتا ہے فعصا آدم ربہ فغوا، آدم کو منع کیا تھا کہ اس درخت کے قریب نہ جائے، مجھے بتاؤ گئے یا نہ گئے؟ سب بولو، میں نے تو آنکھ بند کی، آواز آنی چاہیے، بولے گئے نا؟ خدا کے حکم کی نافرمانی ہو گئی، اگر چتر کے اولا کہیں ہم گئے نہیں گئے؟ گئے. مولا علی سے کسی نے پوچھا آپ افضل ہیں یا آدم؟ فرمایا تعریف النفس قبیحون، میں اپنے آپ کو بڑا کہنا یہ تو بری بات ہے، لیکن تیرے سوال کا جواب یوں دوں گا، خدا نے آدم اور حوا سے کہا فاز منع کیا کس درخت کے قریب نہ جانا، فازل لہما شیطان، اور شیطان نے انہیں بہکایا، جھوٹی قسم کھائی، تو آدم اور حوا چلے گئے اور گندم کھایا، اے فلان خدا نے مجھے گندم کھانے سے منع نہیں کیا، لیکن اسی شرمندگی میں کہ میرے دادا آدم نے کھایا ہے، میں 23 برس تک گندم چکھا، 23 سال تک، 63 سال تک گندم چکھا بھی نہیں ہے جو پر ابو طالب کا بیٹا گزارا، مجھے خدا نے منع نہیں کیا، بولو. فساد ہمارا بہت فغلا، سورہ طہٰ کی آیت ہے. اب میرے مولا کے بارے میں یہاں پہ تو کہا آدم نے نافرمانی کی، اور قیامت تک یہ لکھا گیا فغلا، خدا کے فرمان کے مخالفت ہوئی. یہ تو سورہ بقرہ کی پورا 1.5 صفحے کی آیت ہے، کوئی نہیں کہہ سکتا مولوی جھوٹ بولا، نہیں، سورہ بقرہ کی آیت ہے، سب کو پتا ہے. اب میرے مولا علی کون ہے؟ وَكَانَ سَعْيُكُمْ مَشْكُورًا، کوئی نافرمانی کی تو بات تو چھوڑے، قیامت میں ایک منزل ایسا آئے گا خدا علی کا شکریہ ادا کرے گا، شکریہ علی، کبھی بستر پر سو کر محمد کو، کبھی محمد کی جان بچائی بستر پر سو کے علی تیرا شکریہ، کبھی در خیبر کو اکھاڑ کر پھینکا علی تیرا شکریہ، کبھی احد میں تتلی کی طرح محمد کے گرد گھومتے رہے علی تیرا شکریہ، کبھی افضل العلی یوم الخندق ضربت علی افضل من عبادت الثقلین، علی کی ایک ضربت جن و انس کی عبادت سے افضل، علی تیرا شکریہ، خدا علی کا شکریہ ادا کرے. کیوں علی؟ جب محمد کی جان خطرے میں تھی تو آپ نے جان کی قربانی دے کر محمد کو بچایا، جب اسلام خطرے میں تھا تو تیرا بیٹا حسین نے اسلام کو بچایا. اسلام پر علی کا احسان ہے، احسان، اپنا گھر بار قربان کر دیا ابو طالب کے بیٹے نے، اسلام پر کوئی آنچ آنے نہیں دیا، یزید کو قیامت تک ذلیل کیا تو علی کی بیٹی زینب نے، قیامت تک لعنتی بنایا تو کسی اور کی جرات نہیں تھی، یہ سیدہ کی بیٹی ثانیہ زہرا نے یزید کو پاؤں تلے رون کر قیامت تک لعنتی کر کے آیا تو بھی علی کی بیٹی تھی. اگر بازو کٹا کے با وفا بنے تو عباس علی کے بیٹے، حسن علی کے بیٹے، زین العابدین علی کے بیٹے ہیں، باقر العلوم علی کے بیٹے ہیں، صادق، توجہ، صادق آل محمد علی کے بیٹے ہیں، ہے یا نہیں؟ امام کاظم کس کے بیٹے ہیں؟ علی کے بیٹے، امام الرضا علی کے بیٹے، امام جواد علی کے بیٹے، امام حادی، اور اب جو آئیں گے دنیا کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے وہ بھی علی کا بیٹا ہوگا. بھائی لگتا آپ تھک گئے، ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری، جو باہر اتنا بڑا مجمع ہے ماشاءاللہ، خدا علی کے چاہنے والوں کا خیر کرے، خدا آپ کو سلامت رکھے.
دیں آپ تشریف لائے مجلس اعظام، ایک حدیث سناؤں پھر نعرے کے لئے ہاتھ اٹھائے۔ حدیث یہ ہے، ان الملک الموت، اللہ آپ کو سلامت رکھے، موت سے ڈرنے کی کوئی اب بات نہیں ہے، کوئی خوف نہیں ہے۔ محرم حسین کی ماتم میں آؤ، مجلس میں آزاداری کرو، سینہ زنی کرو، نوح خانی کرو، ذاکری کرو، دے دو حسین کے نام پر کربلا چلو۔ ان الملک الموت لیترحم محب آل محمد، ملک الموت آل محمد کے چاہنے والوں پر اس طرح رحم کرتے ہیں جس طرح یعقوب و یوسف کی روح قبض کرتے ہیں تمہارے نبیوں کی طرح۔ نعرہ حیدری، کہیں جو باہر ہے وہ بھی ہاتھ اٹھا کے پوری طاقت سے کہیں نعرہ حیدری۔ علی والوں کو خدا سلامت رکھے، درود بھیجے محمد و علی محمد بھی۔ اب ہم سے کہتے ہیں بھائی علی افضل ہے یا موسیٰ افضل ہے؟ علی وہ کیسے؟ ہمارے ساتھ استغفر اللہ استغفر اللہ، وہ تو صاحب تورات ہے، تو علی بھی صاحب تورات ہے، وہ صاحب انجیل ہے، بھائی علی بھی صاحب انجیل ہے، وہ کیسے ہے؟ پہلے میں یہ بتاؤں، جتنے بھی معصوم امام ہیں سب علی کے بیٹے، بولے بیٹے، سب علی کے ہے نا، اور کعبے میں بھی آیا تو محمد نہیں آیا، علی آیا۔ نعرہ حیدر، کعبہ اللہ نے کہا میعاد، اللہ کو تو آنا نہیں، رسول کو تو بھیجا نہیں ہے، تو پتہ چلا اللہ نے اپنے گھر کو علی کے لیے وقف کر دیا۔ دنیا میں ایک ہستی اس گھر میں آئے گی وہ علی۔ مجھے بتاؤ سنی شیعہ تفسیر میں بتاؤ کوئی اور بندہ آیا؟ اے سعودی عرب والے لانا سے تو لاؤ ذرا، اگر آج بھی کھانے کعبہ کی جسارت کی تو ابابیل کی طرح آج بھی، علم ترا کیفا فعلا ربکا بے اصحاب الکیف، کنکریاں مار مار کے تجھے تباہ کر دے، آج بھی کعبہ تمہارے ہاتھ نہیں ہے، یہ تمہارے حرام کا پیسہ لگ رہا ہے، لگنے دو۔ پتہ ہے کیوں کعبے کو اتنا بنا ہے؟ ان کے مولوی نے کہا ہم اتنا سیف کر رہے ہیں دوربین لگا کر تاکہ شیعوں کا امام نہ آئے، ہم تو یہ سوچ رہے تیرا سارا پیسہ ختم ہو کے جب کمپلیٹ ہوگا تو ہمارے امام تو وہی ہی نماز پڑھتے ہیں رہتے ہیں، یہ جعلی امام کعبہ نہیں ہے، یہ کعبے کا امام ہے، کعبے کا امام۔ ہمارے امام رہتے ہیں، ہمارے امام تو کعبے میں رہتے ہیں، اگر اتنا آسان ہوتا تو 1400 سال سے ہمارے امام کو کب سے مات نہیں۔ اگر حضرت عیسیٰ، حضرت موسیٰ، حضرت نوح، اگر ہر نبی پردے میں گئے تو ہمارا امام بھی پردے میں گیا۔ محمد 40 سال تک مکے میں رہے، بولو 40 سال تک مکے میں رہے، کوئی جانتا تھے محمد رسول؟ نہیں، جہاں عبداللہ کا بیٹا کہتے تھے رسول اللہ کوئی نہیں کہتے تھے، 40 برس تک رسول اللہ تھے، لوگوں کے کان اور آنکھوں میں پردہ تھا، اسی طرح مہدی ہمارے درمیان میں ہے اور لوگوں کے کان میں پردہ۔ علی کے نام پر بڑی طاقت ہے۔ یزید نے پوچھا امام سجاد سے تمہارا نام کیا ہے؟ یزید یہ سوچ رہا تھا، توجہ ہے آپ کی؟ توجہ ہے؟ نعرہ حیدری۔ یزید یہ سوچ رہا تھا کمزور سا بندہ ہے اور ہاتھوں میں ہتھ کڑی ہے اور نحیف ہے، اس کو کیا پتا اندر سے یہ امام ہے، بولے اندر سے یہ امام ہے، امام۔ امام کو کوئی عمر کی ضرورت نہیں ہے، عیسیٰ 4 دن کے بچہ تھا کہا میں اللہ کا نبی ہوں۔ نعرہ حیدری۔ یحییٰ 3 دن کا بچہ تھا کہا آتا نہیں الکتاب، مجھ پر کتاب نازل ہوئی، ہے نا جی، توجہ ہے نا، تو کہا تمہارا نام کیا ہے؟ اس نے بڑے نخرے سے کہا، وہ سوچ رہا تھا کہ امام سجاد کہیں گے مجھے زین العابدین کہتے ہیں یا مجھے علی ابن الحسین کہتے ہیں، آہستہ نہیں، جب کہا نا تمہارا نام کیا ہے، امام کو موقع ملا، بڑے گرجدار انداز میں فرمایا مجھے علی کہتے ہیں۔ نعرہ حیدری، اس طرح سے لہجے میں علی کا نام لے، یزید گھبرا گئے کہ کیا؟ کہ مجھے علی کہتے ہیں۔ یزید کی آنکھیں لال ہو گئی، کہا پھر وہ بھائی جو کربلا میں قتل ہوا؟
کہا اس کا نام بھی علی ہے. کہا پھر وہ چھوٹا بچہ جسے حرملہ نے پڑھا؟ کہا اسے بھی علی کہتے ہیں. یزید کو اتنا غصہ ہے چھ دفعہ اٹھا اور بیٹھا, کہا باپ نے سب کا نام علی رکھا؟ کہا مجھے بھی علی کہتے ہیں, علی اکبر کو بھی علی کہتے ہیں, علی اصغر کو بھی علی کہتے ہیں, میرا باپ عاشق علی تھے, اگر 100 بیٹے ہوتے سب کا نام. یہی تو جنگ ہے, یہی تو لڑائی ہے, یہی تو لڑائی ہے سقیفہ اور کربلا کی, یہی تو لڑائی ہے حسین کی اور یزیدیوں کی. ہم کیوں نجف جاتے ہیں؟ کیوں اب اس لیے جاتے ہیں؟ امام صادق علیہ السلام نے فرمایا صلوات اللہ علیہ وعلا آبائہ ابنائے طیبین الطاہر, فرمایا تم نجف جانے کی خبر مجھے بتاؤ, میں جہنم حرام ہونے کی خبر تجھے بتاؤ. حیدری تم علی کے صحن میں پہنچنے کی خبر مجھے بتاؤ, میں دروازہ جنت کے 8 دروازے کی ضمانت کی خبر تجھے بتاؤ. علی کے نام پر آج بھی دنیا کا نظام علی کے نام پر چل رہا ہے, آج بھی کائنات میں علی ہے, اور علی کے علاوہ جو ہے وہ 0 ہے. ہیرو علی ہے, انشاءاللہ آئندہ بھی علی کا ہے. مسجد کوفہ میں جب آئیں گے وہ علی کا بیٹا آئیں گے. موسیٰ افضل ہے یا علی؟ علی. وہ کیسے؟ درود بھیجے میں آئے کی تلاوت کرتا ہوں. میں نہیں اس صلوات پہ نہیں, بلند آواز سے. جب فرمایا یا موسیٰ, حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک بندے کو قتل کیا تھا, کتنے بندے کو؟ اگر ملتان میں کسی پر ایک ایف آئی آر ہو, وہ اتنا بار جائے کہ 12 سال واپس نہ آئے. نعرہ حیدری, ایک موسیٰ والا اور ایک موسیٰ کے دشمن کی لڑائی ہوئی. حضرت موسیٰ تو نبی تھے, کسی کو قتل کرنے کا تو منصوبہ تھا ہی نہیں, لیکن مکہ نبوت کا مکہ تھا, بڑے زور سے مارا, بندہ ڈیٹ ہو گیا. نعرہ حیدری, ہاتھ اٹھا کے علی کے نام پہ اپنے گناہوں کا کفارہ, جو بھی اولاد ہے خدا اولاد دے, مخدوم صاحبان کو اللہ عزت دے, آپ کی حاجت روا کر, علی کا نام بلند کر, ہاں ہر حاجت روا ہو. نعرہ حیدری, آپ سب کی حاجت روا ہو جائے. علی کا نام اس پہ اعظم ہے, جن کو بیٹا نہیں ہے وہ اس مجلس سے بیٹا لے کے جائے, وہ عباس کے علم سے قرض اتار کے جائے, وہ اس علم سے مس کرے اور اپنی بیماریوں کو شفا لے کے جائے. جو طاقت یوسف کے پیراہن میں ہے وہ تجھ سے زیادہ طاقت پرچم عباس میں. نعرہ, ہاتھ اٹھا کے, ایک بندے کو مارا مکے سے, پھر رات کو خبر ملی بھائی موسیٰ بندے کو مارا ہے, کیا کرے؟ کہا کل سارا خاندان مل کے آپ کو ماریں گے. خدا سے پوچھا کیا کروں؟ کہا نکل جاؤ, فخرجا منہا خائفاً یترقب. اگر مثلا اعجاز بہشتی نے کسی بندے کو مارا اور کوئی مخدوم سا مجھ سے کہے کہ آپ ملتان سے نکل جائے, تو میرا نکلنے کا 2 انداز ہے. ایک تو میں نے گاڑی سٹارٹ کیا 120 کی سپیڈ سے, مڑے بغیر چلا گیا سپیڈ سے, اور ملتان کو 5 گھنٹے میں چھوڑ کر لاہور سے نکل گیا. ایک تو یہ ہے, ایک تو خوف اتنا طاری ہو مجھ پر, ڈرائیور سے کہتے پیچھے مڑ کر دیکھ, پیچھے مڑ کر دیکھ, کوئی تو نہیں آ رہا. موسیٰ کس طرح نکلے؟ موسیٰ دوسرے طرح نکلے, فخرج منہا خوف بھی کھاتے ہوئے جا رہے تھے, یترقب مڑ مڑ کے بھی دیکھتے تھے کوئی
کوئی پیچھا تو نہیں کر رہا. علی ابن ابی طالب سے محمد نے کہا جاؤ سورہ برات لے کے جاؤ, کافروں کے منہ پہ مار کے آؤ, ان پر لعنت پیش کے آؤ. تو عرب علی تو تھے جس نے سبقہ بطال قریش کا پیٹ پھاڑا تھا, کبھی مذہب کو کبھی انتر کو کبھی مشرکین کو کبھی احد کو, لیکن علی خوف نہیں کھائے. 500 کلومیٹر مدینے سے نکلے, نہ مڑ کر دیکھا نہ خوف آیا. ایک بندہ مار کر موسیٰ فخرج منہا یترقب, ڈر بھی رہے تھے مڑ مڑ کے بھی دیکھ رہے تھے. محمد نے کہا علی کہ لبیک یا رسول اللہ, سورہ برات لے کر جا. مولا کہاں کہاں جاؤ مکے میں؟ کہا اکیلا اکیلے جاؤ. کہا اب کیا کروں؟ جا کر ان پر لعنت بھیجو. ان اللہ بری من المشرکین, خدا مشرکین سے ناراض ہے, لعنت بھیجو اور واپس آ جاؤ. علی اب سننا توجہ سے, 500 کلومیٹر ابو طالب کا بیٹا بڑے اطمینان سے جا رہے ہیں. جب مکے کی پہاڑوں کو توجہ جب مکے کی پہاڑوں کو دیکھا تو تلبیہ پڑھنا شروع کیا, لبیک اللہم لبیک ان الحمد والنعمت والشکر لگا لبیک اللہم لبیک. جب علی اتر رہے تھے جمی گوئن جاسوسوں نے ابو سفیان کو خبر دی, وہ آ رہے ہیں. وہ آ رہے بھائی, کون آ رہے؟ بس وہ آ رہے ہیں جس نے میرے باپ کو مارا, جس نے تیرے باپ کو مارا, بس نام بھی بھول گیا. خوف کے مارے سب جمع ہو گئے. ابھی تو علی بقالم لے کر اندر داخل ہو گیا, جب مسجد حرام پہنچا سارے مکے والے غائب, کوئی غار میں گھس گیا کوئی بھاگ گیا. ابو سفیان نے کہا کیا ہوا؟ کہا وہی آیا ہے جس نے کبھی جہل کو مارا, کبھی انتر کو مارا, کبھی خیبر کے دروازوں کھاڑا. تو خوف کیوں کھا رہے ہو؟ تو اکیلا ہے. کہا اکیلا کہاں ہے, ہاتھ میں ذوالفقار بھی ہے. سب کی نظریں ذوالفقار پر ہے. تو ابو سفیان نے بڑا اطمینان, بھائی وہ تو اکیلے ہے. اکیلے تو ہے لیکن آنکھیں لال لال ہوئی ہے, ہاتھ میں ذوالفقار ہے, روح میں حیدری ہے, شجاعت علوی ہے, طاقت نبوت ہے, محمد کی شکل کا چہرہ چمک رہا. اب کیا ہوگا؟ خدا کی قسم, خدا کی قسم, ممبر حسین کی قسم, پورا مکہ خالی ہو گیا. نہ علی نے کوئی جنگ کے تلوار نیام میں ہے. ذوالفقار کو نیام میں دیکھ کر مشرکین کا بیڑا تباہ ہو گیا. حیدری ہاتھ اٹھا کے, جو میرے دائیں طرف مجھے ہاتھ اٹھا کے, سب پیچھے جو ہے نعرہ حیدری. اگر عاشورہ تک کربلا جانے کا جی چاہتا ہے, اگر چہلم میں کربلا جائے, ہاتھ اٹھا کے کہے نعرہ حیدری. سلام علی پر مندہ نہیں ہے, یہ موسیٰ نہیں ہے مڑ مڑ کے دیکھے جس کو کسی قتل کا فکر ہو. یہ کسی مکہ مار کر کسی کو نہیں مارا ہے, ذوالفقار سے چیر چیر کر پھینکا ہے. محمد کی محبت میں کبھی انتر کو کبھی مرحب کو, کہ روب سے آیا پورا خالی ہوا. علی بڑے اطمینان سے آگے, ارے اگر میں ملتان میں کسی کو ماروں اور پھر بڑے اطمینان سے آؤں کچھ تو ہے. بڑے اطمینان سے آگے کعبے کو سلام کیا, حجر اسود سے طواف شروع کیا, بڑے اطمینان سے طواف ختم ہوا, نماز شکرانہ پڑھ لی, مقام ابراہیم کے پیچھے 2 رکعت بھی نماز پڑھ لیا, پھر سب کو بولے بھگوڑو واپس آؤ, جنگ نہیں کرنی ہے, کچھ لعنت بھیج کر واپس جانا ہے. جب بھگوڑا کہا جنگ نہیں کرے, سب واپس آ گیا. کہا علی کیا ہے؟ سب ڈرے ہوئے ہیں, ہزاروں کا مجمع ہے, خوف سے کام رہے ہیں, یہ ہے محمد کا جانشی. اور علی نے کہا خدا اور رسول نے مجھ سے کہا ہے تم پر لعنت ہے. کہا جی آپ صحیح کہہ رہے ہیں. تم لعنتی ہو؟ جی آپ صحیح کہہ رہے ہیں. تم پر خدا کی لعنت ہو؟ جی آپ صحیح کہہ رہے ہیں. سب نے اپنے اوپر لعنت لے لیا. کہا بھاگ جاؤ بگوڑو چلے جاؤ, میں اپنے گھر میں 2 رکعت نماز پڑھتا ہوں. اتنا اطمینان کیوں آیا؟ آیا مدینے سے ہے, مکے میں اطمینان کیوں ہے؟ اطمینان اس کو آتا ہے جس کا اپنا گھر ہو. کعبہ علی کا گھر تھا, کعبے میں رہ رہا ہے, اپنے گھر میں آئے. علی تو اس گھر میں آئے جس میں ماں کی طرح 3 رات اس گھر میں مہمان بن کے رہے.
درود بھیجے محمد و آل محمد. نعرہ تکبیر ایسے نعرہ نہیں بھائی ہاتھ اٹھا کے. میں تو ابھی صبح بھی پڑھ کے آؤں, رات کو بھی پڑھنا ہے. میرے چہرے میں کوئی تھکاوٹ ہے تو یہی ولایت ہے بھائی. ہاتھ اٹھا کے نعرہ ہے دوری. نہیں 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 ایسے فیکے بھی کے نعرہ نہیں. ہمارے ابھی چھنگ آگے ہے, آگے امام زمان آنے تک یہ جاری رہے گا. کب تک کب تک مات ماشاءاللہ کوئی بات نہیں. ہمارے تاریخ میں خواتین نے بھی کردار ادا کیا ہے بھائی. جب اس خاتون نے نعرہ بلند کیا تو مجھے یہ واقعہ بھی آتا ہے. دو منٹ اور اجازت ہے؟ ٹائم ہے؟ نعرہ حیدری. نہیں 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 ہاتھ اٹھا کے. میں ابھی خاتون نے نعرہ بلند کیا تو ایک خاتون کے کردار بیان کرتا ہوں. ہمارے پردے میں رہنے والے خاتون نے بڑے مفتی اور بڑے عالموں کا سر جھکا دیا. ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری. اس سے بھی بلند آواز سے نعرہ حیدری. پوری طاقت اور ایمان کے ساتھ اپنے مریضوں کی شفا یابی کے لیے بے اولاد کو اولاد نصیب فرمائے. خدا مخدوم حضرات اور آپ کی حاجت روا ہو جائے ببرکت نام مبارک نعرہ حیدری. نام میں طاقت ہے, اس میں عزم ہے. ابن جوزی بڑا, میں ابھی کچھ اور کہنے والا تھا, چلو یہ کہہ دوں گا تاکہ ہمارے خواہران جو آزادات وہ بھی خوش ہو جائے اور ان میں بھی بصیرت ہے, علم ہے. ابن جوزی بڑا چالاک مفتی تھا. اس نے شیعہ محفل اور سنی محفل مل کر سجاتا تھا اور کسی کو پتہ ہونے نہیں دیتا تھا کہ شیعہ ہے یا سنی ہے. ویسے تو سنی شیعہ بھائی بھائی ہے, کوئی فرق نہیں, لیکن عقیدے کے تو بڑا تیز تھا. ایک دن ہمارے اس نے سلونی کا دعویٰ کیا تو ہمارے شیعہ خاتون کو آیا غصہ. نعرہ حیدری. سلونی کا دعویٰ تو علی کے علاوہ کوئی کر ہی نہیں سکتا. توجہ ہے, سلونی کا دعویٰ جو بھی علی کے علاوہ کرے گا سب ذلیل ہو جائے گا. کسی نے امام سعدی سے پوچھا آپ بھی تو صاحب سلونی ہیں؟ فرمایا ہم بھی ہیں لیکن یہ جملہ جچتا ہے میرے غریب جد امجد علی کے. ہم بھی سلونی ہیں لیکن علی کے لیے یہ جملہ جچتا ہے. تو ابن جوزی سے اس خاتون نے کہا سلونی نہ کہو. اس نے کہا سلونی سلونی قبل احمد علی بن گئے. کہا اے جھوٹے بندے علی بننے کی کوشش کر رہے. کہا سلونی مت کہو. اس نے کہا سلونی تو اور نے کہا مجھے بتاؤ خلیفہ بلا فضل رسول اللہ کتنے ہیں؟ وہ بڑا تیز تھا. اس نے کہا اربعتن اربعتن اربع, چار ہے چار ہے چار. ملنگوں نے ضرب لگائے چار دیے بارہ. نعرہ حیدری. پھر ہمارے دوسرے برادر نے کہا اسی چار کو کہا ہوگا تکرار کہا ہوگا. کہا اچھا دوسرا سوال ہے کیا ہے؟ کہا حضرت سلمان کی نماز جنازہ کس نے پڑھی؟ کہا علی نے. کہا جب سلمان کی روح نکل گئی علی کہاں تھے؟ علی مدینے میں. تو علی مدائن کیسے گئے؟ فلائٹ تو تھی نہیں, جہاز تو تھا نہیں, آئی پی آئی کا تو پرواز نہیں تھا, شاہین کا تو پرواز نہیں تھا, شیخ رشید کی طرح ریلوے اسٹیشن تو تھا ہی نہیں, ریلوے اسٹیشن تو تھا نہیں, بس اڈے تو تھے نہیں. اون پر جا کر بندے کا روح قبض ہوا ہو اور وہ بھی آج جو ہے کلثوم نواز کی جو ہے جسد خاکی فریج میں رکھا ہے, لیکن اس زمانے میں سلمان کا جسد کہاں رکھے؟ فریج میں تو تھا ہی نہیں. نعرہ حیدری. علی اتنے جلدی کیسے گئے؟ نہ فلائٹ تھی نہ ریلوے تھا نہ بس تھا نہ سلمان کے جنازے کو اگر اونٹ اور گھوڑے سے جائیں تب بھی کہیں ٹائم لگتا تھا. کہا نہیں علی معجزے سے گئے. ابن جوزی کہتا ہے صبح کی نماز مدینے میں پڑھی اور 9 بجے مدائن پہنچا, سلمان کا جنازہ کر کے 12 بجے نماز کے لیے پھر مدینہ آ گیا. حیدری نعرہ حیدری. کہا واہ واہ کیوں گئے تھے بھائی اتنے جلدی؟ کیوں گیا؟ علی نے معجزہ کیوں دکھایا؟ کوئی اور جنازہ پڑھنے والا نہیں تھا. توجہ, میں نے اپنا موضوع چھوڑ دیا اس کے بعد مصائب شروع کرتا ہوں. توجہ ہے بھائی, کوئی اور مولوی نہیں تھا. علی کو ضرورت کیا پڑی کہ مدینے سے جائے مدائن میں اس کی جنازہ پڑھے؟ کہا ابن جوزی نے کہا سلمان حق پر تھا, میرے پیارے حبیب نے فرمایا ہے علی جو مال حق, علی حق کے ساتھ ہے, حق علی کے ساتھ ہے,
سلمان حق پر تھا اس لیے حق کا جنازہ پڑھنے مدائن آئے تو سلام ہو اس خاتون پر کہا اچھا یہ بتاؤ اور تیسرا جب مر گیا مدینے میں تو علی کہاں تھے اس کا جنازہ کس نے پڑھا کہاں تھے علی اب ابن جوزی حیران ہوا اگر کہتے علی نے پڑھا تو نہیں پڑھا ہے اگر علی کہاں تھے مدینے میں تھے جنازے میں شامل نہیں ہوا ابن جوزی مر گیا اس نے کہا مجھے لاجواب کر دیا بھائی جب تیسرا خلیفہ مرا تو علی تو مدینے میں تھے جنازہ کسی نے نہیں پڑھا اب وہ کہتا علی تھے اور نہیں پڑھا تو علی حق کے ساتھ حق علی کے ساتھ لیکن وہ خاموش ہو گیا اس نے کہا مجھے یہ بتاؤ تم اپنے شوہر کی اجازت سے آئی ہے یا بغیر اجازت سے اگر شوہر نے اجازت دی ہے تو تم پر بھی لعنت اور تیرے شوہر پر بھی لعنت تم کیوں آیا تو ہماری خاتون نے جواب دیا مجھ سے کیوں پوچھتے ہو کہ شوہر کی اجازت سے آئی ہو یا نہیں بتائیں محترمہ جنگ جمل میں محمد کی اجازت بولو بولو ہاتھ اٹھاؤ ہاتھ اٹھاؤ باہر بھی مجمع ہاتھ اٹھا کے کہے نعرہ حیدری تم مجھ پہ لعنت بھیجنے سے پہلے یہ بتاؤ محترمہ جب جنگ کے لیے نکلی مدینہ تو مکہ مکہ تو زبیر و طلحہ کے ساتھ نہ محرم کوئی ہے کوئی محرم نہیں تھا بغیر محرم کے چل پڑے اور علی کے ساتھ جنگ کرنے کے لیے کیا محمد نے اجازت دی تھی کہا وہ تو نہیں پھر مجھ پر نہیں حیدری درود بھیجے محمد و آل محمد خدا کی قسم مسلم کے دو شہزادے بھی ساتھ اللہ اکبر اللہ اکبر عجیب ہے یہ روایت ایک تو غریب ہے کوفہ مسلم باپ کی شہادتوں کی خبر بھی دونوں کو ملی زندان میں ڈال دیا عبید اللہ نے اللہ اکبر ایک روایت یہ ہے تواریخ نواسخ سے اور بھی روایت ہے مختلف طریقے سے نقل میں یہ بیان کرنے جا رہا ہوں اللہ اکبر ایک سال تک یتیمان مسلم زندان میں رہے واہ غربت واہ مسلم ایک رات دونوں نے خواب دیکھا کہا کیا خواب دیکھا حوض کوثر پر محمد کھڑے جعفر تیار کھڑے ہیں علی بن ابی طالب کھڑے حضرت فاطمہ زہرا کھڑے اور کہہ رہے ہیں الیہ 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 اے دونوں غریب شہزادے آئے حوض کوثر پر آئے ہم انتظار کر رہے ہیں دونوں نے ایک دوسرے کو خواب بیان کیا ایک سال گزرنے کے بعد بعض علماء تاریخ کہتے ہیں اتنا سخت زندان تھا گوش اور ہڈی آ رہی اتنا تاریخ اتنا حفظ زندان اور دو شہزادے ایک ٹائم ایک خوش روٹی پھینک کر چلے جاتے آل محمد حائد اسلام کے خاطر آل محمد کے بچے کبھی کربلا میں حسین کے بچے اسیر کبھی کوفے میں مسلم کے بچے اسیر سلام ہو ان بچوں پر ان بچوں کی بڑی قربانی ہے علم عرفان میں کہتے ہیں اگر حسین کے بچوں کی مصیبت سامنے آئے تو بندہ ہارٹ اٹیک ہو کر مر جائے گا کیا مصیبتیں انہوں نے صحیح ہے یزید نشیب سے کہا مجھے بتاؤ تم شقی ہو سب سے زیادہ کربلا سے شام تک کوئی تعجب والا منظر دیکھا ہے تو مجھے بتاؤ شمر نے کہا میں نے سب سے زیادہ حسین کے بچوں کو صابر پایا حسین کے بچوں کو بڑے نڈر اور شجاع پایا کہا کیوں کہ جو ظلم تھا کیا لیکن ہم تمہیں دشمن سمجھ کر ہمارے سامنے ٹوٹے نہیں ڈٹ کے رہے جب بھی مصیبت آتی تھی سیدہ زینب کے چادر کے نیچے سیدہ زینب کے پیچھے چلے جاتے تھے سیدہ زینب کے ہماری طرف پناہ نہیں لیتے تھے اور ہمیں دشمن سمجھ کر انہوں نے دیکھا اور جتنا ظلم کے ان کے بچے ٹوٹے نہیں شجاعانہ انداز سے ہمارے سامنے رہے میرے رب
کتنے ان بچوں نے صبر کیا؟ مجھے نہیں معلوم زندان میں اگر کوئی بچے روئے، اگر ملتان میں کوئی بچہ روئے تو آپ کیا کرتے؟ اس کے لیے کھلونا بیچتا ہے، اس کے لیے کوئی کھیل کی چیزیں بیچتے، کھانا بیچتا ہے. لیکن حسین کی بچی سکینہ رو رہی تھی، اس کے لیے کیا بیچتا؟ بابا کے سر کو بیچ دیتا. اور کوئی سنا ہے کوئی بچہ روئے تو باپ کے سر کو بھی؟ خدا لعنت کرے یزید پر. اور یہ دونوں شہزادے ایک دوسرے سے میٹنگ کر کے کہا، یہ جو زندان بان ہے کوئی بوڑھا سا بندہ ہے، لگتا ہے ہمارا کوئی موالی ہو. آج ہم دونوں کہیں کہ ہم کون ہیں؟ ہم کہیں گے اپنے مالی، کریں گے بابا آج ہم آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں. کہا کیا بات ہے؟ کیا آپ محمد رسول اللہ کو جانتے ہیں؟ کہا بیٹا میری جان محمد پہ قربان. کیا آپ علی المرتضیٰ کو جانتے ہیں؟ کہا علی پہ قربان. کیا جعفر کو جانتے ہیں؟ عقیل کو جانتے ہیں؟ مسلم کو جانتے ہیں؟ بوڑھا اپنے جگہ سے کھڑا ہوا، کہا آپ کا ان سے کیا تعلق ہے؟ ہم غریب یتیم ہیں، مسلم ہیں، ہم مسلم کے یتیم ہیں. اس بوڑھے شیخ نے کہا بیٹا پہلے بتا دیتے، میں یہ کر سکتا ہوں، میں آپ کے باپ کا عاشق ہوں، میں شیعہ ہوں، میں یہ کر سکتا زندان کا دروازہ کھول دیتا ہوں، چلے جائیں. دونوں شہزادے نکلے، اب راستے کا نہیں علم تھا، نکل کے چل چل کے کہیں پہ پہنچے کسی کنویں کے پاس. ایک بوڑھی عورت پانی لینے کے لیے کنویں کے پاس آ گئی تو پانی میں دو شہزادوں کی تصویر نظر آئی، اوپر دیکھا تو درخت پر دو چاند نظر آئے. کہا ہم تم کون ہو؟ کہا امن ہے، امن ہے. کہا ہم غریبان مسلم ہیں، کیا پتہ موت اور تقدیر نے رہن لے، منزل پہ منزل، بند سے منزل، قدر گاہ تک لے گئے. اور یہ حارث کا ملعون کا گھر تھا، لیکن وہ خاتون بہت مومنہ تھی، انہوں نے خدمت کی، پذیرائی کی. اور اس ملعون کو پتہ چلا، بس میں شارٹ کرتا ہوں، اس ملعون کو پتہ چلا اس نے کیا کیا. خدا کی لعنت ہو حارث ملعون پر، جب بھی میں چہلوں میں جاتا ہوں، جب نہر فرات پہ یتیمان مسلم کی قبر پہ پہنچتا ہوں، بے اختیار آنسو بہ جاتا ہے. آج بھی یتیمان مسلم، آپ میں سے بعض لوگ کل پرسوں تک انشاءاللہ نکل رہے ہیں کربلا کی طرف، ہمارا سلام کہے ابھی عبداللہ حسین، ہمارا سلام کہے غریبان مسلم کو، خدا ہمیں بھی، ہم نہر فرات کے قریب جا کر یتیمان مسلم پر ماتم کرنے کی خدا توفیق عنایت فرمائے. خدا کی قسم اس ملعون نے دونوں کے ہاتھ پھاڑ لیا تو دونوں معصوم نے کہا کیوں باندھے ہو؟ اے اللہ اکبر، شاید اس نے ہاتھ اٹھا کر تماچا مار لیا. تو دونوں بچوں نے کیا کہا؟ یا فاطمہ الزہرا، یا فاطمہ الزہرا، میری ماں زہرا، دادی زہرا کو پکار لیا. دیکھے ہمارے بھی ہاتھوں میں رسل ہے، ہمارے بھی تماچے کھلا رہے ہیں. یہ عرصے ہمیں فاطمہ زہرا میں اس ملعون نے لے گیا. جب لے گیا نہر فرات کے قریب، اس نے اپنے حبشی غلام سے کہا انہیں مارو. حبشی غلام نے ایک دفعہ ان یتیموں کے چہرے کو دیکھا، ایک دفعہ اس ملعون کو دیکھا، فوراً دوڑتا ہوا پانی میں چھلانگ مار کہا یا فاطمہ، میں پانی میں غرق ہونا قبول ہے، تیرے بچوں پہ تلوار نہیں چلا سکتا. یا انہا للہ انہا للہ. دونوں شہزادے نے اس ملعون سے کہا ہمیں نہیں مارو، ہم تمہیں تین مشورہ دیتے ہیں. ایک مشورہ تو یہ، تمہیں پیسہ چاہیے تو ہمیں بازار میں یوسف کی طرح بیچ دو، ہمیں فروغ کرو، تمہیں پیسہ آئے گا، یا ہمیں عبداللہ کی طرف لے جاؤ، یا ہمیں مدینہ کی طرف بیچ دو، ہماری ماں فاطمہ تمہاری شفاعت کرے گی. اس ملعون کے دل میں رحم نہیں آیا. اب اس نے فیصلہ کیا، فیصلہ کرنا تھا، اللہ نے بھی فیصلہ کیا. اس نے قتل کا فیصلہ کیا، اللہ نے جہنم کا فیصلہ کیا. اس نے قتل زندگی لینا چاہ رہا تھا، خدا نے موت معین کیا. کہا اسرائیل سے تیار رہو، یہ سر لے کے دربار میں پہنچے گا تو عبید اللہ اسی دربار سے اس کو مارے گا، تقدیر الہی میں لکھ دیا. یہ بھی نہیں، اس کو معلوم نہیں تھا. ہم دونوں معصوم بچوں نے کہا دو رکعت نماز پڑھنے کی اجازت دے دو. دو رکعت نماز پڑھ لی، ایک دوسرے کے اوپر گر رہے تھے، ایک کہہ رہے تھے مجھے قتل کرے، چھوٹے کہہ رہے تھے مجھے قتل کرے. جب بڑے کے ستن سے جدا کیا، چھوٹے بڑے بھائی کے جنازے کے خون میں غلطہ ہوا، دونوں بدن کو پانی میں پھینکا، لیکن پانی رک گیا. پانی نے کہا مجھے فاطمہ کی اجازت نہیں کہ ان بچوں کو لے جائیں. رونے والا کوئی نہیں، ماتم کرنے والا کوئی نہیں، ماتم کرنے
کا کہنا ہے ایک تابوت اتر آیا، اس تابوت سے احمد مختار علی المرتضیٰ ان بچوں کو